السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. حمد باری تعالیٰ کے کچھ چند اشعار پڑھنا چاہوں گا. مجھے امید ہے کہ آپ ہم تمام حضراتوں کو یہ جو حمد باری کے جو چند اشعار ہیں بہترین لگے گی انشاءاللہ. دشمن کی ہدایت کی دعا کون کرے گا, دشمن کی ہدایت کی دعا کون کرے گا, یہ کام محمد کے سوا کون کرے گا, یہ کام محمد کے سوا کون کرے گا, دشمن کی ہدایت کی دعا کون کرے گا, یہ کام محمد کے سوا کون کرے گا. اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے جیسے, اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے جیسے, ویسے میرے آقا کی ثنا کون کرے گا, ویسے میرے آقا کی ثنا کون کرے گا, محمد کے سوا کون کرے گا, محمد کے سوا کون کرے گا. فرشتے بل حاصل کی حیا کا کرتے رہے, فرشتے بل حاصل کی حیا کا, عثمان غنی جیسی حیا کون کرے گا, عثمان غنی لالی ہمشی کی بات کرنے لگا ہوں. سینے پہ چٹان تو ہوٹوں پہ عہد ہے, سینے پہ چٹان تو ہوٹوں پہ عہد ہے, دنیا میں بلند ایسی صدا کون کرے گا, بلند ایسی صدا کون کرے گا, محمد کے سوا کون کرے گا, محمد کے سوا کون کرے گا. محمد سے وفا تمہیں تو ہم تیرے ہیں, محمد سے وفا تمہیں تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں کیا چیز ہے لوگوں کا.